नाज़रीन, ये कैसा वक्त आ गया है कि सच बोलना जुर्म बन गया है, हक का साथ देना गुनाह बन चुका है और एक शख्स के साथ खड़ा होना गोया अपनी इज्जत, रोजगार और हत्ता की इबादत गाहों से भी महरूमी की सनद बन गया है। आज अगर कोई इमरान खान का नाम ले, उसकी हिमायत करे या सिर्फ उसके हक में दुआ ही कर दे तो वो रियासती इंतकाम की बट्टी में जोंक दिया जाता है, जैसे वो ना कोई शहरी हो, ना किसी आईनी तहफ्फुज का हकदार, गोया वो एक नाकाबिले माफी मुजरिम हो जिसका गुनाह सिर्फ ये है कि वो एक शख्स को मुहिब्बे वतन समझता है। सहाफी जिनका काम सवाल उठाना, सच दिखाना और अवामी नफ्स पर हाथ रखना था, अब एक एक करके खामोश किए जा रहे हैं। जो भी इमरान खान के हक में लब कुशाई करता है वो किसी टीवी चैनल का हिस्सा नहीं रहता। एक जमाना था कि एंकर्स अवाम की जुबान हुआ करते थे, अब वो सिर्फ स्क्रिप्ट पढ़ने वाले रोबोट बन चुके हैं। जो अपने ज़मीर की मानते हैं वो बेरोजगार हो जाते हैं। सियासतदानों की हालत भी मुख्तलिफ नहीं। आज अगर कोई MPA, MNA या मकामी काउंसलर भी इमरान खान का नारा लगा दे तो उस पर मुकदमात की बौछार कर दी जाती है, उसके कारोबार बंद, दफातर सील और उसके खानदान को भी निशाना बनाया जाता है। गोया किसी अमर के खिलाफ आवाज बुलंद करना हो और वो अमर किसी आईनी बंधन में भी ना हो, और जिस जज ने भी आइन और इंसाफ की रोशनी में फैसला दिया उसे नौकरी से हाथ धोना पड़ा या उसकी जात पर ऐसे हमले किए गए कि इज्जत नफ्स भी रो पड़ी हो। इंसाफ के ईवानों को यरगमाल बनाने की ऐसी रिवायत शायद ही किसी मुहज्जब कौम में देखी गई हो। हत्ता के खेल और फन का दायरा भी इस कैंसर से बच ना सका। एक क्रिकेटर ने इमरान खान को याद किया, जो कि खुद इस मुल्क के सबसे बड़े हीरो, वर्ल्ड कप जीतने वाले कप्तान और दुनिया भर में पाकिस्तान का वकार बढ़ाने वाला शख्स रहा, तो उसका करियर मिट्टी में मिला दिया गया। एक अदाकार ने खान साहब की हिमायत की तो उस पर दरवाजे बंद, स्क्रीन कलदम और प्रोजेक्ट्स मनसूख हो गए। फन और सियासत को जुदा रखने का दावा करने वाले अब फनकारों को नजरियाती सजा दे रहे हैं। मगर सबसे अफसोसनाक, दिल दहला देने वाली और रूह को रुला देने वाली खबर ये है कि अब मजहब और दीन की आड़ में भी इंतकाम का बाजार गर्म है। उलमा इकराम जिन्हें हमेशा फिक्री आजादी, रूहानी क़ियादत और मशरती असलाह का स्तून समझा गया, अब वो भी सियासी इंतकाम की आग का ईंधन बनाए जा रहे हैं और निशाना बने हैं मौलाना तारिक जमील जैसे आलिम, जो अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा तबलीग, दीन की खिदमत और इंसानियत की इस्लाह में सर्फ कर चुके हैं। मौलाना तारिक जमील जिनकी आवाज दुनिया के कोने कोने में सुनी जाती है, जिनके खिताबात ने लाखों दिलों को अल्लाह की तरफ माइल किया, जिन्होंने नौजवान नस्ल को इखलाक, दीन और मोहब्बत का दर्स दिया, आज वो मजलिस शुरा से इसलिए निकाले जा रहे हैं कि उनका झुकाव एक मखसूस सियासी शख्सियत की तरफ है। ये कैसा इंसाफ है, कैसा दीन है जो इख्तिलाफी राय पर बुजुर्गों की तजलील करता है। उनकी लीक शुदा ऑडियो सुनकर दिल कांप उठा। एक उम्र रसीदा बावकार आलमे दीन जिसने अपनी जवानी से बुढ़ापे तक तबलीगी जमात के लिए अपना सब कुछ वक्फ किया, वो शिकवा कर रहा है, गुस्सा कर रहा है और रो रहा है कि क्यों, आखिर क्यों? क्या मैंने दीन के लिए अपना सब कुछ नहीं दिया? क्या मेरी खिदमत महज इसलिए बेकार हो गई कि मैंने इमरान खान के लिए कुछ दुआया कलमात कह दिए? ये सिर्फ मौलाना तारिक जमील की दास्तान नहीं, ये इस पूरे माशरे की तस्वीर है जहाँ इख्तिलाफी राय जुर्म है, सच बोलना गुनाह है और जो हक के साथ खड़ा हो वो दुश्मन गर्दाना जाता है। ये इंतकामी सियासत नहीं बल्कि फिक्री गुलामी की बदतरीन शक्ल है। ये वो रविश है जो कौमों को खोखला करती है, इखलाकियात का जनाजा निकालती है और फिर तारीख में सिर्फ इबरत के तौर पर याद रखी जाती है। क्या हम वही बनना चाहते हैं? क्या हमने यही सबक सीखा है आजादी, कुर्बानी और जमहूरियत से? अगर नहीं तो वक्त है कि हम आवाज बुलंद करें, जुल्म के खिलाफ खड़े हों और हर उस शख्स के साथ इजहारी यकजहती करें जो सच की कीमत अदा कर रहा है, चाहे वो सहाफी हो, सियासतदान, जज, फनकार या एक आलमे दीन, क्योंकि कल ये तूफान तुम्हारे दरवाजे पर भी दस्तक दे सकता है। आइए मौलाना की ये लीक ऑडियो मुलाहजा कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दूसरी बात याद दिलाना चाहता हूँ, 2018 में तुम नए भट्ट साहब को लेके आ गए थे कि आपने मशवरे में नहीं आना। ये तबलीग पता नहीं आप लोगों ने कहाँ से सीखी। मैंने तो न कुरान में देखी, न हदीस में, न सीरत में, न मौलाना इनाम साहब, न अब्दुल्लाह साहब, न मौलाना यूसुफ साहब, न मौलाना इलियास साहब। ये तुम लोगों की अपनी तबलीग थी। मैंने कहा जी ठीक है, नहीं आता हूँ, तुम्हें याद है अच्छी तरह। अगले इज्तिमा में फिर 10 आदमी लेकर तुम आ गए, डॉक्टर नदीम साहब और डॉक्टर सलीम साहब और डॉक्टर रूहुल्ला साहब और मौली इफ्तिखार साहब और मौली ज़ाउल हक साहब और मौली खुर्शीद साहब और चौधरी रफीक साहब और नईम शाह साहब और हशमत साहब, एक और भी था, मैंने 10 गिने थे मेरे ड्राइंग रूम में। तुम सब ने कहा कि आपने मशवरे में नहीं आना। अकल के अंधो, इसको तबलीग कहते हैं कि आपने मशवरे में नहीं आना। मैंने कहा मैंने आज तक कभी कहा है कि मेरा बयान कराओ? ना कराना मैं आऊंगा। मौलाना शान साहब ने मेरा नाम ले दिया, बयान तय हो गया। अगला वो दूसरे मैसेज में तुमने सुना है कि फिर मौलवी हबीबुल हक साहब ने और ज़ाउल हक ने क्या किया।
مولانا طارق جمیل کی حالیہ لیک شدہ آڈیو سنی تو جیسے دل کی دھڑکن رک سی گئی، آنکھوں میں نمی آ گئی اور ایک لرزہ سا پورے بدن میں دوڑ گیا۔ وہ آواز جو ہمیشہ امت کے لیے رحمت، محبت اور اصلاح کا پیغام ہوا کرتی تھی، آج درد، شکوہ اور بے بسی سے بری ہوئی سنائی دی۔ وہ مولانا جو زندگی بھر دوسروں کے دل جوڑنے کی کوشش کرتے رہے، آج خود دل ٹوٹنے کی اذیت سے گزر رہے ہیں۔ وہ عالم دین جن کے ایک بیان سے لاکھوں آنکھیں اشک بار اور ہزاروں دل اللہ کی طرف مائل ہو جاتے تھے، آج خود نمناک آنکھوں کے ساتھ فریاد کر رہے ہیں کہ ظالموں نے میرا دل دکھا دیا ہے۔ یہ کوئی معمولی جملہ نہیں تھا، یہ ایک ایسے شخص کا دل تھا جو اپنے خالق سے کیے گئے عہد کی گواہی عمر بھر دیتا رہا۔ وہ شخص جس نے اپنی جوانی، اپنا سکون، اپنی زندگی کا ہر لمحہ دین کی راہ میں گزار دیا، جو کبھی مدرسے کے فرش پر بیٹھا اور کبھی دنیا کے بڑے بڑے ایوانوں میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام سنایا، آج وہ اس قدر دکھی، اس قدر بے بس کہ اپنے ہی ساتھیوں کے تانوں اور ستم کا شکار ہو گیا۔ آواز میں موجود لغزش، رنجش اور سناٹے کو الفاظ میں سمیٹنا مشکل ہے۔ وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ میں نے 18 سال کی عمر سے لے کر اب تک یعنی تقریباً 50 سال تبلیغ میں گزار دیے، میں نے اپنا سب کچھ اس جماعت کے لیے قربان کر دیا۔ آج رائیون کا جو مقام ہے وہ اللہ کے بعد میری کوششوں، میرے خون، میری محنت اور میرے آنسوؤں کا نتیجہ ہے۔ لیکن آج جب مجھ پر ایک مشکل وقت آیا تو یہی جماعت، یہی مجلس شورا مجھے نکال باہر پھینک رہی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ مولانا حقیقت جانتے ہیں، انہیں معلوم ہے کہ مجلس شورا کے کچھ ارکان پر کہاں سے دباؤ آیا ہے، کس نے فون کیے، کس کے اشارے پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے، مگر ان کی تربیت، ان کا وقار، ان کی دینداری انہیں اس سازش کو کھل کر بے نقاب کرنے نہیں دیتی۔ وہ زبان سے کچھ نہیں کہتے مگر ان کی آہیں، ان کی خاموشی، ان کے الفاظ کے بیچ چھپی سسکیاں ساری کہانی بیان کر رہی ہیں۔ کیا صرف اس لیے کہ مولانا طارق جمیل نے عمران خان کے حق میں کچھ کہہ دیا؟ کیا اس لیے کہ انہوں نے حق گوئی سے کام لیا؟ کیا اتنی بڑی شخصیت کو اس لیے نشانی عبرت بنایا جا رہا ہے کہ وہ کسی ممنوع شخصیت کے لیے دعا گو ہوئے؟ افسوس، یہ صرف ایک شخص کی توہین نہیں، یہ اس محنت، اس صداقت اور اس دینداری کی توہین ہے جو طارق جمیل نے ساری زندگی سینے سے لگائی رکھی۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں مجلس شورا سے نکال کر دین کا راستہ روک دیا ہے، وہ یاد رکھیں اللہ کی راہ میں جو کام اخلاص سے کیا جائے وہ عہدوں کا محتاج نہیں ہوتا۔ آج ملک کا ہر درد مند دل، ہر دین سے محبت رکھنے والا شخص، ہر وہ انسان جو سچائی سے واقف ہے، وہ مولانا طارق جمیل کے اس دکھ کو محسوس کر رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر لاکھوں لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں، کیا ہم نے اس لیے علماء کرام کو عزت دی تھی کہ جب وہ حق بات کہیں تو انہیں بے دردی سے رسوا کیا جائے؟ یہ محض طارق جمیل کی آزمائش نہیں، یہ پوری قوم کی آزمائش ہے کہ کیا ہم سچ کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا خاموش رہ کر ظلم کو تقویت دیں گے۔ یہ وقت ہے کہ امت جاگے، یہ وقت ہے کہ دین کے طلبگار، علم کے وارث اور سچ کے پرستار آواز بلند کریں، تاکہ کل جب تاریخ لکھی جائے تو ہم ان ظالموں کے ساتھ کھڑے نہ دکھائی دیں جنہوں نے ایک درد مند دل والے عالم دین کا دل توڑ دیا۔ ظالموں نے میرا دل دکھا دیا ہے، یہ صرف ایک فقرہ نہیں، یہ پوری امت کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ مولانا طارق جمیل محض ایک نام نہیں بلکہ محبت، حکمت، اخلاص اور دین کی دعوت کا وہ چراغ ہے جس نے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں دلوں کو منور کیا۔ انہوں نے دین اسلام کو صرف ممبر و محراب کا محتاج نہیں رہنے دیا بلکہ اسے گلی کوچوں، کالجوں، یونیورسٹیوں، ٹی وی سکرینوں، کھیلوں کے میدانوں اور دلوں کی دھڑکنوں تک پہنچا دیا۔ تبلیغی جماعت کا دائرہ کار ہمیشہ سے سادہ طرز زندگی اور مخصوص حلقہ ہائی فکر تک محدود سمجھا جاتا تھا۔ مولانا طارق جمیل نے جب اپنی دعوتی زندگی کا آغاز کیا تو وہ بھی اسی روایتی انداز کا حصہ تھے، لیکن انہوں نے جلدی محسوس کیا کہ صرف الفاظ سے نہیں، دلوں کو جیتنے کے لیے محبت، نرمی اور فہم و فراست کی ضرورت ہے۔ انہوں نے تبلیغ میں محبت کا رنگ شامل کیا اور یہی وہ پہلا نقطہ تھا جہاں سے ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ ان کی تقاریر میں وحی سے زیادہ وعظ ہے، نفرت کی بجائے محبت ہے اور فتوے کی بجائے فہم ہے۔ ان کا انداز گفتگو ایسا ہے کہ سننے والا دل تھام لیتا ہے۔ ان کی باتوں میں وہ کشش ہے کہ خود بیزار دل بھی تائب ہونے کو تیار ہو جاتا ہے۔ انہوں نے نوجوانوں کو مخاطب کیا، ان کی زبان میں بات کی اور اس طبقے کو دین کی طرف مائل کیا جو برسوں سے مسجدوں سے دور تھا۔ آج اگر کوئی پاکستان کے سب سے زیادہ سنے جانے والے عالم دین کا نام لے تو بلا جھجک مولانا طارق جمیل کا نام لیا جاتا ہے۔ ان کی ویڈیوز، کتابات اور بیانات یوٹیوب، فیس بک اور دیگر پلیٹ فارمز پر کروڑوں مرتبہ دیکھے جاتے ہیں۔ وہ ایک ایسے مبلغ بن چکے ہیں جن کی رسائی صرف علماء یا معتدین لوگوں تک محدود نہیں بلکہ ہر طبقہ فکر کے لوگوں تک ہے، چاہے وہ تعلیم یافتہ نوجوان ہوں یا کاروباری افراد، دہقان ہوں یا اداکار، سیاستدان ہو یا کھلاڑی۔ مولانا طارق جمیل پاکستان کے پہلے بڑے عالم دین ہیں جنہوں نے سلیبریٹی کلچر کو تبلیغ کے دائرے میں شامل کیا۔ وہ اداکاروں، گلوکاروں، کرکٹرز اور ماڈلز کے پاس خود چل کر گئے، ان سے میل جول کیا، ان کی زندگیوں میں دلچسپی لی اور پھر ان کے دلوں میں اللہ کی محبت جگائی۔ ان کی محنت سے جنید جمشید جیسے سنگر داعیے دین بنے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔